مولانا میرا گدا میرا منگتا میرا راستے کھل گئے نا یار، ہاتھ اٹھاؤ، پتہ نہیں کدھر گیا، قبول ہو جائے حاضری سارے بھی ہو گئے، میرا گھر تیز یاد تازہ ہو جاتی ہے، ہاتھ اٹھاؤ ذرا، خدا کرے ابھی تیبا سے یہ پیام آئے، خدا کرے ابھی تیبا پایا خدا کرے ابھی تیبا سے یہ پایا، میں اس یسین سے پلٹ آیا ان کے روزے سے، میں اس یسین سے پلٹ آیا ان کے روزے سے، میں اس یسین سے پلٹ آیا یا ان کے روزے، ان کے روزے سے، میں اس یسین سے پلٹ آیا یا ان کے روزے، ان کے روزے سے پلٹ آیا یا ان کے روزے سے، میں اس یقین سے پلٹ آیا یا ان کے روزے سے، دعا کرو چلے جائیے، واپس شیر بڑا خاص، بڑا خاص، بڑا خاص، غلام سہارا میں تو علی، علی کا اظہار ضروری ہے، دور ایسا ہے کہ اظہار ضروری ہے، ہاتھ اٹھاؤ ذرا، بھولا پیسہ ہے ہوں میں تو علی کا نوکر، علی کا نوکر ہوں بس، بھولا پیسہ ہے ہوں میں تو علی کا نوکر، علی کا نوکر ہوں بس، بھولا پیسہ نہ ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں، ہمیشہ پنج علی اس قدر ہی لے گا، سب کے کام آئے ہمیشہ پنج علی مقصود حسین